ایک نوجوان بیٹی نے اپنے والد سے پوچھا، ابا جان، میں بدن کے کتنے حصوں کا ورتا کروں اور کتنا حصہ کھلا چھوڑوں؟ والد نے جواب دیا، بیٹی، بدن کے جتنے حصے پہ جہنم کی آگ برداشت کر سکتی ہے اتنا حصہ کھلا چھوڑ دو۔ اچھی باتوں کا اثر آج کل اس لیے بھی نہیں ہوتا کیونکہ لکھنے والا اور پڑھنے والے دونوں یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دوسروں کے لیے ہیں۔ اس لیے اچھی باتوں کو سننے کی عادت ڈالیں اور اچھی باتوں کو پھیلائیں، جس صدقہ جاریہ ہے۔